अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। राह जुनून की स्टोरी बहुत ही इंटरेस्टिंग हो चुकी है। ड्रामा इतना फास्ट जा रहा है, एक ही एपिसोड में इतने ज्यादा धमाके हो चुके हैं। नाजरीन, जिसने जो भी तदबीरें की वो सारी तदबीरें उल्ट हो गईं। शबरेज और महर के खिलाफ जितनी भी साजिशें की गईं वो सारी साजिशें उन पर ही उल्ट पड़ गई जिन्होंने की। नाजरीन, वैसे एक बात है, शबरेज की माँ जबीन बिल्कुल ही गई गुजरी औरत है जिसने इतनी घिनौनी साजिशें की अपने ही बेटे के खिलाफ। हालांकि कहते हैं कि माँ तो औलाद को समझती होती, तो अगर वो उसकी मोहब्बत करने वाली माँ होती तो वो समझ जाती कि उसको किस तरह मनाया जा सकता है, जोर जबरदस्ती से बिल्कुल नहीं। खैर नाजरीन, जो होना था हो गया। जिन्होंने जो साजिशें करनी थी वो उल्ट हो गई। महर और शबरेज आखिरकार एक हो गए। नाजरीन, आने वाली एपिसोड बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। इतनी सारी एपिसोड से जो महर के रोने धोने थे वो अब रोने धोने खुशियों में नहीं बदलेंगे, बल्कि वो गुस्से में बदल जाएंगे। और नाजरीन, थोड़ा स्टोरी पे गौर करो तो महर अपनी तरफ से सच्ची भी है, लेकिन आगे स्टोरी में महर जो करने वाली है ना, वो सब कुछ बिल्कुल भी ठीक नहीं है। शबरेज जो कि इतनी ज्यादा मोहब्बत करने वाला है, उसके साथ तो महर का ये रवैया बिल्कुल ठीक नहीं है। नाजरीन, आज हम राह जुनून की पूरी स्टोरी लाइन पे बात करेंगे कि इसका एंड किस तरह हो सकता है। तो वीडियो पे आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। नाजरीन, जो भी साजिशें हुई हैं उसमें सारा नुकसान तो अलैना और उसके भाई का हुआ है। उन्होंने जो भी सोचा था वो बिल्कुल भी पूरा नहीं हो सका। लेकिन नाजरीन, इन लोगों ने जो भी खिचड़ी पकाई थी उसमें तड़का थोड़ा सा जल्दी लगा दिया। मेरे कहने का मतलब है कि जिस मकसद के लिए ये सारा कुछ रेडी किया था ड्रामा, ताकि अलैना का भाई महर को पा सकता और उसकी बहन शबरेज को पा सकती, तो साजिश में थोड़ी सी जल्दबाजी दिखा दी। महर को डिवोर्स थोड़ा सा डिले करके हो जाती, थोड़े से 5-10 मिनट और ऊपर हो जाते तो उधर शबरेज का निकाह तो हो जाता ना। बस थोड़ी सी टाइमिंग का फर्क रह गया है। और दूसरी तरफ नाजरीन, ये सब भी बहुत ज्यादा फनी था कि इधर डिवोर्स होती है, महर की बहन उसकी दोस्त के कान में डालती है, उसकी दोस्त शबरेज के दोस्त के कान में डालती है, और शबरेज का दोस्त जाके दूल्हे के कान में फूंकता है कि तेरी महबूबा को डिवोर्स होगी, मौज कर, भाग जा यहाँ से। और वो भाग जाता है नाजरीन। हाँ, लेकिन महर की बहन का फायदा हो गया है, अब वो अपनी मोहब्बत को हासिल कर सकती है। तो नाजरीन, राह जुनून की अगली एपिसोड बहुत ही इंटरेस्टिंग है। आप देखोगे कि महर के वालिद ने शबरेज को फौरन निकाह का कह दिया है, तो शबरेज उसके मुताबिक निकाह ख्वाह का इंतजाम कर लेगा। लेकिन नाजरीन, इतने अर्जेंट में ये निकाह हो रहा होता है और जो टीजर में घर दिखाया गया वो तो फुल डेकोरेटेड सजा हुआ, तो क्या शबरेज महर का घर भी सजाएगा? खैर, ये ड्रामा है, हम ड्रामे पे बात करते हैं। तो महर और शबरेज का आखिरकार निकाह हो ही जाएगा, लेकिन महर के दिल में शबरेज के लिए बहुत ही गुस्सा, क्या नफरत भरी हुई है। महर मजबूरन ये निकाह कर तो रही है अपने वालिदैन के कहने पर, लेकिन उसको ये बात बिल्कुल पसंद नहीं है, क्योंकि उसे पता है कि निकाह के बाद इसका वालिद इससे बिल्कुल ताल्लुक तोड़ लेगा। और यही बात तो वो नहीं चाहती थी। अगर महर ये सब कुछ चाहती होती तो शुरू में ही वो शबरेज के साथ शादी करके सारे झगड़े ही मुकाती, कोर्ट मैरिज कर लेती। लेकिन नाजरीन, वो ऐसा नहीं चाहती थी और अब ऐसा ही हो रहा है। लेकिन शबरेज तो बहुत खुश होता है, लेकिन उसके दिल में ये भी होता है कि सारी जो गलतफहमियां उसके खिलाफ डाली गई हैं, वो सोच रहा होता है कि बाद में वो महर का दिल साफ कर देगा, इसको सारी सच्चाई बता देगा। वो बार बार बता भी रहा है कि ये सब कुछ मैंने नहीं किया, लेकिन चूंकि वक्ती तौर पे सारी शहादतें शबरेज के खिलाफ ही जा रही हैं। लेकिन इन सब के बावजूद शबरेज ने अपनी मोहब्बत तो पा ही ली ना। शबरेज और महर का निकाह हो जाएगा। नाजरीन, एक बात है, महर के वालिद को दिल का दौरा पड़ना या मर जाना एक सरप्राइजिंग बात है, और महर की वालदा सारा इल्जाम महर पे डाल रही है कि तुम्हारी वजह से मेरा शोहर मरा है। इस बात पे हम थोड़ा आगे जाके डिस्कस करेंगे कि ये सब क्यों हुआ। तो नाजरीन, शबरेज जब निकाह के बाद महर को लेकर अपने घर जाएगा तो उसकी चुड़ैल वालदा और उसका देव जैसा वालिद आगे से इनके आगे खड़े हो जाएंगे और वो कहेंगे कि जिस घर से लेकर आए हो उसी घर में लेके इसे चले जाओ, दफा हो जाओ। तो शबरेज बिल्कुल भी एक सेकंड नहीं देर करेगा और महर का हाथ पकड़ के वहां से निकलने लगेगा। लेकिन शबरेज की वालदा, जो कि शबरेज को बिल्कुल खोना नहीं चाहती, इसीलिए तो उसने इतनी
اپنی ساری سازشیں کی تھی، اب اس کے ذہن میں یہ پلاننگ ہوتی ہے کہ شبریز کو روک لوں، بعد میں کسی نہ کسی طرح اس کی بیوی کا ناک میں دم کر کر اس کو چلتا کروں گی، لیکن ہمیشہ اس کی ہر سازش ناکام ہی گئی ہے، پھر بھی وہ سازش کرنے سے باز نہیں آتی۔ خیر وہ شبریز کو روک لے گی اور شبریز کے والد کو بولے گی کہ نہیں، اب اس نے نکاح کر ہی لیا ہے تو ان کو روک لو۔ اور ناظرین اس بات کے پیچھے یہ بھی بات ہوتی ہے کہ اس طرح سے شبریز کی والدہ شبریز کے دل میں بھی اپنی مزید ویلیو بڑھانا چاہتی ہوتی ہے کہ دیکھو میں نے تمہارے باپ کی مخالفت کے باوجود تمہاری بیوی کو رکھ لیا تاکہ وہ آئندہ کی ایپیسوڈز میں یہ بار بار تانے دے سکے، جتا سکے۔ شبریز جس کا کمرہ پہلے سے ہی ریڈی ہوتا، سجا ہوتا کیونکہ اس کی تو شادی ہو رہی تھی، تو وہ مہر کو لے کر اپنے کمرے میں جائے گا تو مہر ساری ڈیکوریشن اور پھولوں کو اٹھا اٹھا کے پھینکے گی اور وہ شبریز کو بولے گی کہ اپنے جنون پہ تمہیں بہت ہی غرور تھا نا، مجھے زور زبردستی میری مرضی کے خلاف تم نے حاصل تو کر لیا ہے لیکن تم مجھے کبھی بھی پا نہیں سکو گے۔ تو ناظرین یہاں پر شبریز بہت ہی تاریخی جملے بولے گا اور وہ بولے گا کہ مہر میں اس وقت کا انتظار کروں گا کہ جب تم خود مجھے اپنے دل سے قبول کرو اور دوبارہ میری محبت پہ یقین کرنے لگ جاؤ۔ لیکن ناظرین مہر تو ہتھے سے ہی اکھڑ جائے گی، وہ شبریز کی بہت ہی بے عزتی کرے گی اور دوسری طرف دکھایا جائے گا کہ مہر کے والد محترم کا ہارٹ اٹیک ہو جائے گا۔ ناظرین جب مہر کو ڈیورس ہو گئی ہوتی ہے، جب اتنے واقعات ہوتے ہیں تب تو اس کے والد کو کچھ نہیں ہوتا، اب اچانک سے ہارٹ اٹیک، خیر جو بھی ہے، مہر شبریز کے ساتھ اپنے گھر آئے گی تو اس کی والدہ آگے سے اس کو بہت لان تان کرے گی کہ تمہاری وجہ سے میرا شوہر مر گیا، چلی جاؤ یہاں سے۔ اور ناظرین ان سب باتوں کے پیچھے بھی شبریز کے والد اور والدہ کی باتیں ہوتی ہیں۔ شبریز نکاح کر کے تو مہر کو گھر لے آیا ہوتا ہے، لیکن شبریز کی والدہ ماں جبین مہر کے والد کو فون کر کے بہت ہی ذلیل کرتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ دیکھنا تمہاری بیٹی کو میں 2 دن یہاں نہیں رہنے دوں گی اور اس کو چلتا کروں گی۔ اور ناظرین یہاں پہ وہ ایسی دل چیرنے والی باتیں کرتی ہے کہ مہر کے والد کا ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے۔ ناظرین سٹوری آگے کچھ اس طرح سے بڑھنے والی ہے کہ مہر نے نفرت میں رہنا ہے، بار بار شبریز کو تانے دینے ہیں اور اس کو برا بھلا کہنا ہے۔ دوسری طرف اس کی بہن اس کے چھوڑے ہوئے ہسبینڈ سے شادی کر کے اپنی موج مستی میں زندگی گزارے گی۔ ناظرین دوسری طرف الینا جس نے ہر حد سے گزر کے شبریز کو پانے کی کوشش کی ہے تو ابھی بھی وہ چین سے نہیں بیٹھے گی، لیکن اس کی ماں اب اس کی ایک نہیں چلنے دے گی۔ ناظرین آنے والی ایپیسوڈز میں الینا کو یہ بھی پتا چل جائے گا کہ یہ ساری سازشیں اس کے بھائی نے کی تھی مہر کو پانے کے لیے۔ جب اس کو پتا چلے گا تو وہ خود آ کر شبریز کے والدین کو یہ سب بتائے گی تاکہ شبریز کے دل میں تھوڑی سی اس کی پوزیشن کلیئر ہو سکے۔ ناظرین شبریز کے گھر کا ماحول اسی طرح رہے گا، شبریز دن بدن ٹینشن کا شکار ہوتا جائے گا۔ اس نے مہر کو پا تو لیا ہوتا ہے لیکن وہ ہر کوشش کر بیٹھا ہوتا ہے مہر کے دل میں اپنی جگہ بنانے کے لیے، لیکن مہر تو پروں پہ پانی نہیں پڑنے دے رہی ہوتی۔ وہ شبریز کو کہتی ہے کہ میں تم سے اپنے ہر درد، ہر آنسو کا انتقام لوں گی۔ ناظرین اسی طرح کافی سارا وقت بیت جائے گا، شبریز کی ماں مہر کا جینا محال کر دے گی، وہ یہاں پر اس کی زندگی بالکل تنگ کر دے گی، لیکن ایک بندہ ہوگا جو مہر کے لیے ذرا حوصلہ مندی کا باعث ہوگا اور وہ ہوگی شبریز کی بھابی۔ شبریز کی بھابی اور مہر کی آپس میں کافی زیادہ اٹیچمنٹ اور دوستی ہو جائے گی۔ ناظرین مہر جب بھی شبریز کو تنگ کرے گی، اس کا دل توڑے گی تو وہ سارا غصہ اپنی ذات پہ ہی نکالے گا۔ ناظرین ایک دن تو مہر حد کر دے گی اور شبریز کو تانے دے گی، تم صرف ہوس پرست ہو، مجھے حاصل کرنے کے لیے تم نے یہ سب کچھ کیا۔ تو اس دن شبریز کو بہت ہی غصہ آئے گا تو وہ مہر کو بولے گا کہ تمہیں حاصل کرنا کسی مرد کی تو خواہش ہو سکتی ہے، تمہیں پانا کسی عام سے مرد کی خواہش ہو سکتی ہے لیکن کسی عاشق کی بالکل نہیں، میں تو صرف تمہاری محبت حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ شبریز جب یہ سارے جملے بول کے جائے گا تو اس ٹائم مہر کے دل میں دبی ہوئی محبت زندہ ہو جائے گی اور اس کے بعد شبریز اور مہر کی زندگی میں بہاریں ہی بہاریں ہوں گی، لیکن شبریز کی والدہ کا یہی رویہ رہے گا۔ آخرکار شبریز کو احساس ہو جائے گا کہ مہر یہاں پر بہت زیادہ تنگ ہے، ان کے آپس کے اختلافات تو ختم ہو جائیں گے لیکن شبریز کی والدہ تو پیچھا ہی نہیں چھوڑے گی۔ تو شبریز یہ فیصلہ کرے گا کہ مہر کو لے کر اس گھر سے چلا جاؤں۔ یہی بات شبریز کی والدہ کی کمزوری ہوتی ہے۔ ناظرین اسی دوران مہر ماں بننے والی
ہو جائے گی۔ جس پل وہ اس گھر سے جانے لگیں گے تو شبریز کی والدہ کو پتا چلے گا کہ وہ دادی بننے والی ہے۔ تب وہ ہاتھ پکڑ کے مہر کو روک لے گی اور خود اپنی کی ہوئی ساری غلطیوں کی ہاتھ جوڑ کے معافی مانگے گی، اور اس طرح سب ہنسی خوشی رہیں گے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔